बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन किराम, Z9 TV के प्रोग्राम हार्ट टॉक एट Z9 में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट, दोस्त और साथी आसिफ सैयद। सबसे पहले हदीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने इकरार किया और मेरी इताअत की वो जन्नत में जाएगा, और जिसने नाफरमानी की उसने इनकार किया। ये हदीस बुखारी से रिवायत है। इमाम शशम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान मुबारक, किसी पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना किसी बेकसूर पर तोहमत लगाने का बोझ होता है। नाज़रीन, आज 19 सफ़रुल मुज़फ़्फ़र है और कल 20 सफ़र को अरबईन है, जो पूरे आलम इस्लाम में मनाया जाएगा। ख़ास तौर पर इराक़ में, जहाँ लाखों की तादाद में ज़ायरीन अरबईन के सिलसिले में पहुँचते हैं और करबला में इमाम हुसैन से अपनी अक़ीदत का इजहार करते हैं और साथ ही इमाम ज़माना को पुरसा देते हैं। इस बार कोविड की सूरत हाल के नतीजे में, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में डिफरेंट मौके पर डिफरेंट इवेंट्स में डिफरेंट प्रिकॉशंस लिए जा रहे हैं। इसी तरह के प्रिकॉशंस इराक़ और करबला में भी लिए जा रहे हैं। इधर कनाडा में कोविड की सूरत हाल भी कुछ खुशाइंद नहीं है। अब तक जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में 3,53,45,474 केसेस हो चुके हैं, जिनमें से 2,35,940 नए केसेस हैं। साथ ही अमवात की तादाद 10 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। और इस सिलसिले में टॉप की 5 कंट्रीज़ में से अमेरिका, इंडिया, ब्राज़ील, रशिया और कोलंबिया हैं। यहाँ कनाडा में सूरत हाल भी कोई ख़ास बेहतर नहीं है। कोविड की सूरत हाल हमने पिछले हफ्ते भी आपसे ज़िक्र किया था कि इसके केसेस में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हो रहा है। हम सबको एहतियात की ज़रूरत है। लेकिन अब तक कनाडा की सूरत हाल के मुताबिक 1,71,000 अफराद इससे मुतासिर हुए हैं और 1,44,000 रिकवर कर चुके हैं, जबकि डेथ के सिलसिले में 9,526 डेथ हो चुकी हैं। आज हम इस प्रोग्राम में सबसे पहले अपने साथी और Z9 TV के होस्ट मारिफत दीन के हवाले से तारिक गौरी साहब का मैं शुक्रिया अदा करूँगा। उनका एक प्रोग्राम पिछले हफ्ते का मैं देख रहा था। वैसे तो हम सबको ऐसे प्रोग्राम ज़रूर देखने चाहिए, लेकिन मुझे सच मानिए कि इस प्रोग्राम को देखकर बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बहुत अच्छे अंदाज़ में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत से मोहब्बत के बारे में हमें बताया। हम सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा तो करते हैं, मगर हमें चाहिए कि हम अपने कौल व फ़ेल से इसे हकीकत और सच में तब्दील करें। इसके साथ ही मैं
آپ سے ایک وقفے کی اجازت چاہوں گا. وقفے کے بعد ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے جب ہمارے ساتھ ہمارے 2 گیسٹ ہوں گے. مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. جیسا کہ وقفے سے پہلے ہم ذکر کر چکے تھے کینیڈا کی صورتحال، اگر ہم اپنے فارمیٹ کے مطابق پاکستان کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کریں تو اس میں ایک بھونچال سا آیا ہوا ہے. نواز شریف کا بیانیہ، فوج کا اس پر رد عمل، ساتھ ہی اس ہفتے ایک FIR لاہور میں کاٹی گئی ہے جس میں ان تمام لوگوں کو نامزد کیا گیا ہے جو نواز شریف کے اس بیانیے سے یا تو متفق ہیں یا مسلم لیگ نون کی قیادت سے تعلق رکھتے ہیں. ان میں حیرانی طور پر 3 سابقہ لیفٹیننٹ جنرل شامل ہیں، اور ساتھ ہی اس سے زیادہ حیرانی یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار فاروق حیدر بھی اس میں FIR میں ان کا نام شامل ہے. حکومتی اور اپوزیشن حلقوں میں کھلبلی ہے. اس کے ساتھ ہی ایک خبر جو کل انرتھ ہوئی تھی، اس میں سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹیوں پر وفاق کے زیر انتظام آرڈیننس گفتگو شامل رہا، اور سندھ اور وفاق ایک بار پھر آمنے سامنے ہیں. ان سب پر ہم گفتگو کریں گے اگلے کچھ پروگراموں میں، ہماری نظر رہے گی ان پر. لیکن آج ہمارے ساتھ آج کے پروگرام میں ہمارے 2 گیسٹ ہمارے ساتھ جڑے ہیں. ایک آپ واقف ہیں، شہزاد حق صاحب، اور دوسرے ہمارے ساتھ سمیرہ علی ہیں. شہزاد حق کا تعارف اس حوالے سے ہم کرواتے رہتے ہیں کہ ہمارے Z9 کے کئی پروگراموں میں آپ انہیں دیکھ چکے ہیں. سمیرہ علی آج ہمارے ساتھ پہلی دفعہ شامل ہیں. سمیرہ کے بارے میں بتاؤں کہ یہ ملٹن سے کاؤنسلر ہیں، اور بہت عرصے سے میں انہیں جانتا ہوں. میں تو بذات خود کراچی سے ان کی پوری فیملی کو جانتا ہوں، لیکن آج ہم ان سے گفتگو کریں گے ملٹن کی صورتحال پر. السلام علیکم سمیرہ، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ آصف بھائی، آپ نے مجھے اپنے شو پہ بلایا. جی شکریہ. اور شہزاد صاحب؟ تھینک یو آصف بھائی. تھینک یو. سمیرہ، لبرل کی نامینیشنز ہو رہی ہیں. آپ جانتی ہیں کہ مسیساگا میں مالٹن ہو چکا ہے، اسکاربرو سینٹر ہو چکا ہے. ابھی اس وقت جو صورتحال ہے ہمارے سامنے، کل دیپیکا کا، بلکہ آج ہی دیپیکا کا اناؤنسمنٹ ہونا ہے. کل البتہ ایرن ملز میں اناؤنسمنٹ ہوگا. عمران میاں یہ دونوں اکلیم ہو چکے ہیں. ملٹن کی اگر ہم صورتحال کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہیں تو آپ کیا ایلیبریٹ کریں گی اس میں؟ تھینک یو سو مچ آصف بھائی. ملٹن میں یہ ہے کہ ایکچولی آئی ایم ون آف دا کینڈیڈیٹس. آئی ایم رننگ فار دی اونٹیریو لبرل پارٹی نامینیشن فرام ملٹن. باقی یہ ہے کہ ہماری الیکشن کی ڈیٹ آ گئی ہے اکتوبر 29 کی، اور اکتوبر 8 ہمارا ممبرشپ کٹ آف ڈیٹ ہے. اچھا جی، تو کل آپ کا کٹ آف ڈیٹ ہے جی. اور اس کے بعد پھر رجسٹریشن کا پروسیس ہو؟ جی، رجسٹریشن کا پروسیس ہوگا. ایوری تھنگ از آن لائن بیکاز آف دا پینڈیمک ریسٹرکشنز. تو پارٹی نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ساری ووٹنگ وغیرہ آن لائن ہوگی، جیسے مسیساگا مالٹن وغیرہ میں ہوئی ہے. جی جی جی. اچھا، اپنے بارے میں بتائیے سمیرہ. آصف بھائی، میرے بارے میں یہ ہے کہ میں کاؤنسلر ہوں ملٹن میں،
اور میں اپنے آپ کو کمیونٹی والنٹیئر کہتی ہوں بیکاز میں نے کافی سال ملٹن کی کمیونٹی میں والنٹیئر کیا ہے, چاہے وہ بگ بردرز اینڈ بگ سسٹرز ہو, چاہے ویمنس شیلٹر ہو. لیجن کی میں 5 سال سے ایگزیکٹو ممبر ہوں ایز اے PR آفیسر, اور میں ملٹن حلال فوڈ بینک میں بھی کمیونٹی ڈائریکٹر کی طور پہ والنٹیئر کر رہی ہوں. 2 سال سے کاؤنسلر ہوں, اور کاؤنسلر ہونے کے ساتھ ساتھ میں کمیٹیز پہ بیٹھتی ہوں, جس میں سے ملٹن لائبریری بورڈ ہے, اور ملٹن کمیونٹی فنڈ بورڈ ہے, اور ملٹن یوتھ ٹاسک فورس ہے. تو یہ تھوڑی سی میری اپڈیٹ ہے. میری فیملی ہے, 4 بچے ہیں میرے چھوٹے سے, تو وی آل لیو ان ملٹن. میرے بچے چاروں ملٹن کے 4 اسکولوں میں جاتے ہیں. اچھا, تھوڑی سی میری یہ اپڈیٹ ہے. ٹھیک ٹھیک. باقی جو لوگ ہیں اس کے بارے میں تو کچھ ہمارے خدشات بھی تھے, اور وہ کچھ صحیح ثابت ہوئے ہیں. کچھ نئے کینڈیڈیٹس بھی آئے ہیں اس دوران. تو آپ کو اندازہ ہے کہ ٹوٹل آپ لوگ کتنے ہیں جو کینڈیڈیٹس؟ ابھی تو آئی تھنک پراپر ویٹنگ پروسیس چل رہا ہے, تو کنفرم نیمز آن دا بیلٹس کسی کے پاس نہیں ہے, مجھے بھی نہیں معلوم ہے. لیکن جو نام میں نے سنے ہیں وہ سب کو معلوم ہے. ان کی پوسٹیں بنی ہوئی ہیں آن لائن, تو آئی مین دیٹس پبلک انفارمیشن. جی, تو اس میں اگر آپ کہیں تو میں آپ کو بتاتی ہوں. اس میں ایک گیلن ہے, اور ایک رک ڈی لورینزو ہیں, میں ہوں. میں نے نام سنا ہے سیمی اعجاز کا, میں نے نام سنا ہے میاں عامر صاحب کا. اچھا, اور خورشید خان صاحب بھی ہیں. اچھا, تو خواتین میں صرف آپ ہی ہیں؟ جی میں. یہ تو میرے خیال میں ملٹن والوں کے لیے بہت اچھا موقع ہے کہ اگر وہ کسی خاتون کو چانس دیں. فیصلہ تو بہرحال انہوں نے ہی کرنا ہے. شہزاد بھائی, آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ میں ذرا تھوڑا سا ہسٹوریکلی جانا چاہ رہا ہوں ملٹن کی اس کے میں. تو 2018 کا جو الیکشن ہوا اس میں 41% ووٹ ملے کنزرویٹوز کو, اور تقریباً 30% ووٹ ملے لبرلز کو. اب آپ اس کو کانٹراسٹ کریں مسیساگا کی رائڈنگز کے ساتھ. اچھا, تو مسیساگا اسٹریٹسویل میں 43% ووٹ ملے کنزرویٹوز کو, لیکن لبرل کو 25% ووٹ ملا. اچھا, جو کہ 30% ملٹن میں ملا, لیکن اسٹریٹسویل میں 26% ملا. اب ایرن ملز میں آپ دیکھیں, ایرن ملز میں اگین 41% 42% ملا کنزرویٹوز کو, لیکن لبرل کو ووٹ ملا 25%, 25-26%. جس سے جو مجھے لگ رہا ہے نمبر دیکھ کے وہ لگ رہا ہے کہ ملٹن جو ہے وہ کہ مسیساگا سے بھی زیادہ لبرل رائڈنگ ہے, کیونکہ ادھر نمبر 2 پہ آئی ہے لبرل, ادھر نمبر 3 پہ تھیں دونوں رائڈنگز میں لبرل. جی, اچھا اچھا, یہ ایک فیکٹر ہے. دوسرا فیکٹر یہ ہے کہ سمیرا اس پہ زیادہ بات کر سکتے ہیں. مسیساگا ملٹن از اے گروئنگ کمیونٹی, ادھر بہت لوگ آ رہے ہیں, اور زیادہ تر جو لوگ آ رہے ہیں وہ مڈل کلاس لوگ ہیں, اور وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ امیگرینٹس ہیں, جو نیو کینیڈینز ہیں وہ لوگ ہیں. اور وہ جو ڈیموگرافکس ہے وہ زیادہ تر لبرل کی ڈیموگرافکس ہوتی ہے, دے ووٹ لبرل. تو میرے خیال میں یہ خوشائن بات ہوگی لبرلس کے لیے ملٹن میں, اس میں جو ڈیموگرافک چینجز آ رہی ہیں. اچھا, جو آپ کا انالیسز ہے اس کے حساب سے ملٹن میں تقریباً 6 سے 7% ٹلٹ ہے لبرل کی طرف. بالکل. اور اس کے بیسس پہ آپ سمجھتے ہیں کہ لبرل کے وہاں چانسز زیادہ ہیں اور زیادہ ہو رہے ہیں, کیونکہ نئے گھر بن رہے ہیں, لوگ موو ہو رہے ہیں. اس الیکشن کے بعد ایک اور الیکشن بھی ہوا, اس کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو وہ تو ٹلٹ اور لبرل کی طرف گیا ہے. بالکل. اور اس میں بھی اگر آپ دیکھیں گے فیڈرل الیکشنز میں پچھلے 2-3 الیکشنز میں دا نمبر آف ووٹرز جو ہے ہر الیکشن میں انکریز ہوا ہے, 10 سے زیادہ انکریز ہوا ہے فیڈرل الیکشنز میں. تو وہ یہی پوائنٹ کر رہا ہے کہ ادھر جو نئے لوگ آ رہے ہیں وہ لبرل کے ووٹرز ہیں. اب جب ہوا چلتی ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, بالکل, لیکن اس کا میرے خیال میں اٹس لکنگ گڈ فار لبرلس. اور دوسرا جو فیکٹر ایک اور بھی ہے کہ ادھر پاکستانی کینیڈینز اور پاکستانی اوریجن بہت زیادہ ہیں, اور بڑھ رہے ہیں. تو اگر کوئی کینیڈین پاکستانی اوریجن کا کوئی کینڈیڈیٹ آتا ہے ملٹن سے تو وہ اس کے لیے فرٹائل گراؤنڈ ہے ایک. بالکل. اگر میں دیکھوں فیڈرل میں جیسا لیسا ریٹ وہاں سے جیتتی رہی تھیں, اس کے بعد ایک دم ٹرن ڈاؤن ہو گیا, اور ایڈم
10,000-10,500 ووٹوں سے جیتے ہیں. جی گو کہ مسیساگا میں بھی کم و بیش یہی ریشو رہا ہے فیڈرل میں, لیکن اس میں تو چلے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جسٹن ٹروڈو کا فیکٹر تھا, وہ رہا ہے پچھلے الیکشنز میں بھی, فیڈرل میں رہا, ابھی بھی رہا ہے. بالکل. لیکن یہاں پر جو ہوا چلی ہے کیتھلین وین کے اگینسٹ, وہ شاید ملٹن میں اتنی تیزی سے نہیں چل سکی, یہ میں سمجھا ہوں. سمیرہ آپ کچھ ایڈ کریں گی اس میں؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ میں ایگری کرتی ہوں شہزاد بھائی کی انالیسس پہ, اور جہاں تک فیڈرل اس کا ہے الیکشن کا, اس میں ایڈم وینکوورڈن جیتے تھے اور بہت اچھی مارجن سے جیتے تھے. اس میں ان کی محنت بھی شامل ہے کافی. انہوں نے پوری رائڈنگ کو 2 سے 3 بار ڈور ناک کیا, اور ایک جیسے ایتھلیٹ ڈور ناک کرتا ہے, ایک گولڈ میڈلسٹ ڈور ناک کرتا ہے, ویسے کیا. تو ان کو بھی اس بات کا کریڈٹ ملنا چاہیے کہ انہوں نے بہت محنت کی, اور اس وجہ سے وہ رائڈنگ میں بہت زیادہ لبرل ووٹ نکال پائے. تو آئی وانٹ ٹو جسٹ ایڈ دیٹ. وہ ٹھیک ہے, اور لبرلز نے اس کو ٹارگٹ بھی کیا تھا رائڈنگ کو, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ٹروڈو صاحب اس رائڈنگ میں بالکل ہم 3 دفعہ آئے ہیں. تو دے ٹارگیٹڈ دیٹ رائڈنگ, ان کو معلوم تھا کہ ڈیموگرافکس بدل رہی ہے, سو دے کین چینج اٹ. ڈیموگرافک کا بھی ہے, پلس یہ کہ لیسا ریٹ ڈپٹی لیڈر بھی تھیں کنزرویٹو کے لیے, تو شاید اس ویو میں جب مسیساگا, برمپٹن, ہر جگہ سے لبرل جیتی تھی, اور اس ویو میں اگر ملٹن پیچھے رہ گیا تھا, تو جسٹن چاہتے تھے کہ وہ کسی بھی طریقے سے ملٹن کا یہ جو رائڈنگ ہے اس کو بھی ریڈ کریں, اور جو کہ انہوں نے کیا. تو مجھے تو بہت اچھے چانسز لگتے ہیں پروونشل میں بھی, کیونکہ جو کنزرویٹو کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ تو وہی رہیں گے غالباً جو پچھلی دفعہ تھے, اور اس دفعہ MPP ہیں بھی وہ. لیکن یہ کہ مقابلہ تو ٹف ہوگا. ساتھ ہی ایک ریومر کل آئی جس کے مطابق کوئی ویب سائٹ ڈیولپ کی گئی ہے, اور سمیرہ کو خاص طور پہ ٹارگیٹ کیا گیا ہے. اس کے بارے میں شہزاد بھائی آپ کچھ کہیں گے؟ دیکھیں, میرا تو نظریہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی سے اختلاف ہے تو آپ اوپنلی آئیں اور اپنا نام بیلٹ پہ ڈالیں. بالکل, سمیرہ نے اپنا نام بیلٹ پہ ڈالا ہے, آپ بھی اپنا نام بیلٹ پہ ڈالیں اور کمپیٹ کریں اوپن. یہ چھپی چھپائی ویب سائٹس کے پیچھے بیٹھ کے چھپ کے یہ حرکتیں کرنی ڈزنٹ مین اینی تھنگ میرے خیال میں. کیوں کرتے ہیں ہمارے لوگ ایسے؟ میرا مطلب یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ ہمارے لوگوں نے کیا ہے, کسی نے بھی کیا ہو سکتا ہے, وی ڈونٹ نو کہ کس نے کیا. سارے کینیڈین ہمارے ہی لوگ ہیں, مطلب کسی کینیڈین نے کیا ہوگا. ہاں, لیکن میرے خیال میں وہ, میرے خیال میں اس چیز کا سمیرہ بہتر جواب دے سکتی ہیں, کیونکہ سمیرہ کو کہا جاتا ہے کہ یہ پہلے کنزرویٹو تھیں, اس کے بعد اب انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ لبرل کی طرف سے کنٹیسٹ کریں گی. تو وہ ان کو لگ رہا ہے کہ بھئی اگر اس چیز کو لے کے ہم آگے چلیں گے تو شاید کچھ ووٹ توڑ دیں. میں ہمیں 2-4 ووٹ توڑیں گے, لیکن 10 ووٹ وہ سمیرہ کو دیں گے, کیونکہ نیگیٹو کیمپیننگ کوئی بھی نہیں پسند کرتا. اور جیسے میں نے کہا, اگر آپ میں اتنی ہمت ہے, جرت ہے, تو اپنا نام بیلٹ پہ ڈالیں اور کمپیٹ کریں, آئیڈیاز کے اوپر کمپیٹ کریں. سمیرہ آپ کیا کہیں؟ تھینک یو سو مچ شہزاد بھائی فار دوز ورڈز آف سپورٹ. میں اس بارے میں اوپنلی بات کرنا چاہتی ہوں. جی بالکل, اس لیے کہ یہ بات 2-4 لوگوں نے بھی کہی, اور اب آپ بتا رہے ہیں جو ویب سائٹ بنی ہے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ آئی ہیو یس ورکڈ ود اے لاٹ آف پارٹیز ایز اے پولیٹیکل والنٹیئر. میں ڈینائی نہیں کروں گی, یہ اوپن انفارمیشن ہے, اینڈ اٹس سم تھنگ آئی ایم ویری پراؤڈ آف. میں نے کام کیا ہے پارٹیز کے ساتھ. ایز آئی واز گروئنگ, آئی واز لرننگ اینڈ ایجوکیٹنگ مائی سیلف اباؤٹ دا کینیڈین پولیٹیکل سسٹم, کہ بھائی یہ کینیڈین پولیٹیکل سسٹم ہے کیا. And there is no better way of doing that than to put your boots on the ground and to learn with action. تو اس پروسیس سے میں گزری. I growed as a person, I learned more about myself, about the Canadian politics, and I'm very proud of that journey. As a result of that journey, I am where I am. I have been able to make very good, strong connections, and I am proud to put my name on the Ontario Liberal Party ballot, because میری جو values ہیں, progressive values of inclusion, diversity, education as an investment aligns perfectly with the liberal values. میں خود immigrant ہوں, اور میرے بچے, ہم لوگ سب people of color ہیں. I'm proud to have found a home in the Liberal Party. اچھا,
اس پہ اگر میں آپ کی اجازت سے ایک اور بات کروں کہ اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں کنیڈین پالیٹکس میں باب رے اگر آپ دیکھیں باب رے واز این ڈی پی کے بہت ویل نون فگر تھے فیڈرل میں، پھر وہ پروونشل میں آئے اور لیڈر بن گئے این ڈی پی کے، اینڈ ہی بیکیم دا فرسٹ پریمیئر آف اونٹیریو فرام این ڈی پی. اس کے بعد 4 سال کے بعد کیا ہوا کہ جب وہ ہار گئے اس کے کچھ سال کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہی وانٹس ٹو بی اے لبرل، اور پھر لبرل بن کے ہی اگین بیکیم دا لیڈر آف اپوزیشن فیڈرلی. تو چینج کرنا، پارٹیز کو چینج کرنا یا گرو کرنا، جس نے انہوں نے کہا اٹس پارٹ آف کنیڈین پالیٹکس، اٹس نتھنگ نیو، یہ کوئی نئی بات نہیں ہو رہی. اسی ایک اور ایگزامپل میں آپ کو دوں گا، بلکہ 2 ایگزامپلز اور دوں گا. یان شرے کنزرویٹو کے لیڈر تھے، کیا کہتے ہیں منسٹر تھے ملرونی کے زمانے میں. اس کے بعد وہ پالیٹکس میں آئے کیوبیک میں، ہی بیکیم اے لبرل، اور اس کے بعد ہی بیکیم دا پریمیئر آف کیوبیک ایز اے لبرل. تو انہوں نے بھی پارٹی چینج کی اور آگے تو نو بڈی سیڈ اینی تھنگ کہ بھائی ٹھیک ہے آپ نے اپنا مائنڈ چینج کیا، نو بگ ڈیل. اور اب آپ دیکھیں کہ مسیساگا ایرن ملز میں جو پروونشل وہ ایم پی پی ہیں اس وقت، شریف صباوی، وہ 4-5 دفعہ ایز اے لبرل انہوں نے نامینیشن کنٹیسٹ کی، اور اس کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہی وانٹس ٹو بی اے کنزرویٹو. وہ کنزرویٹو پارٹی میں چلے گئے، ادھر سے الیکٹ ہو گئے. تو یہ جو لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں، انگلیاں اٹھاتے ہیں، میرے خیال میں وہ کینیڈین پالیٹکس اور کینیڈین پالیٹکس کی ہسٹری سے اتنے واقف نہیں ہیں. نہیں تو ایسی باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ آئیڈیاز پہ کمپیٹ کریں. اگر آپ کو ان کے یا XYZ کے آئیڈیاز، ان کی پالیسی سے کوئی اختلاف ہے، کمپیٹ کریں اس سے کہ بھی آپ کے آئیڈیاز نہیں ٹھیک. پر اس طرح کی باتیں کرنا آئی تھنک اٹس ڈزنٹ ڈو دیم اینی گڈ. دیکھیں آصف بھائی، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دس از اباؤٹ ملٹن فار می. میں ملٹن کے لیے کھڑی ہوئی ہوں. ملٹن کو سرو میں 2 سال سے کر رہی ہوں ایز اے کاؤنسلر، اور اس سے کافی سالوں پہلے سے ایز اے والنٹیئر. اینڈ دس از جسٹ مائی نیکسٹ اسٹیپ ٹو سرو ملٹن ان اے بگر اینڈ بیٹر وے. میرے 4 بچے ملٹن کے 4 ڈفرینٹ اسکولز میں جاتے ہیں. ایجوکیشن از اے ہیوج کنسرن, and the way education portfolio is being dealt by this government is a huge concern for all the growing young families in Milton. I'm one of those families, and so I want to take these concerns as a strong vocal voice of Milton in the legislature. That is the reason I'm doing this. It's going to be about Milton for me. ناظرین، ہماری گفتگو جاری رہے گی. ہم اس وقت لیتے ہیں ایک وقفہ. وقفے سے واپس آ کر ہم اپنے دونوں مہمانوں شہزاد حق اور سمیرہ علی کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمیں امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ایک بار پھر آپ ہمارے ساتھ رہے. وقفے کے بعد آپ کا ایک بار پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ وہی 2 مہمان شہزاد حق اور سمیرہ علی تھے، اور اس وقت بھی ہم اس سیگمنٹ میں ان سے مزید گفتگو کریں گے. سمیرہ، میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ لبرل پارٹی کی جو اس وقت اسٹریٹجی ہے کہ 50% ان کو کینڈیڈیٹ ویمن چاہیے، اور 30 انڈر 30 انہوں نے کہا ہے کہ ینگ لوگوں کو بھی موقع دینا. اس کے حساب سے میں دیکھتا ہوں تو مسیساگا سے آلریڈی 2 خواتین آ چکی ہیں، اور تیسری کے لیے ہمیں امید تو یہی ہے کہ لیک شور سے تیسری خاتون آئیں گی. اسٹریٹسویل میں، جیسا میں نے آپ کو شاید علم بھی ہو اور جیسا مجھے پتہ ہے کہ اسٹریٹسویل میں آلریڈی ممبرشپ ہو رہی ہے. 2 فرنٹ رنر ہیں اس وقت، عزیز چودھری اور فیصل جاوید. تو ہماری امیدیں یہی ہونی چاہیے، اور پارٹی سے توقعات بھی یہی ہیں کہ لیک شور کی رائڈنگ میں وہ ضرور کسی ویمن کو ٹرائی کریں.
جہاں تک ہالٹن کی رائڈنگز کا تعلق ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملٹن کے پاس جیسے پچھلے سیگمنٹ میں بھی میں نے کہا کہ موقع ہے کہ وہ ایک خاتون کو آگے لے کر آئیں. کیا پارٹی نے آپ کو جب آپ نے پارٹی سے کانٹیکٹ کیا اس وقت پارٹی نے کیسے آپ کو بوسٹ کیا, بک اپ کیا؟ ایک تو یہ سوال ہے میرا. دوسرا یہ جو ہم پچھلے سیگمنٹ میں ذکر کر چکے ہیں کہ یہ جو نیگیٹیوٹی چل رہی ہے آپ اس کو کس انداز سے لے رہی ہیں؟ کیونکہ یہ ضروری ہے کہ نیگیٹیوٹی جو ہے جب تک نہ ہو انرجی بھی اتنی آتی نہیں ہے. ظاہر ہے مطلب آپ میں انرجی بھی ہوگی. اور پھر جیسا میں جانتا ہوں آپ کو, میں تو بلکہ یہ کہنا چاہوں گا کہ لوگ تو کہتے ہیں کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک خاتون ہوتی ہیں, ایک سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں, لیکن ایک ضرور ہوتی ہے. تو آپ کے کیس میں مجھے معلوم ہے کہ آپ کامیاب سیاستدان ہیں, آپ کونسلر بھی ہیں, لیکن آپ کے پیچھے عثمان جو ہمارے دوست ہیں ان کا بہت ہاتھ ہے. یہ جو آپ کے گھر میں میٹنگ ہوئیں ایڈم کوورڈن کے آنے پر, اور جس طرح سے عثمان نے اسٹیون ڈیل ڈوکا کی کیمپین میں کام کیا, اس سے پہلے ایڈم کی, کیا آپ اس وقت شامل نہیں تھیں عثمان کے ساتھ؟ اور کیا عثمان نے یہ اکیلے طور پہ کیا ہے یا آپ شروع سے ہی اس لبرل کی اس ویو میں عثمان کے ساتھ ہیں؟ تھینک یو سو مچ آصف بھائی, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ میری کامیابی میں میرے ہسبینڈ عثمان کے دعائی کا بہت بڑا ہاتھ ہے. میں آج جہاں بھی ہوں ان کی وجہ سے ہوں, کیونکہ وی آل نو کہ ہسبینڈ یا اسپاؤس کی کوآپریشن کے بغیر پالیٹکس میں آپ آگے نہیں جا سکتے اگر آپ کے لیے آپ کی فیملی ویلیو کرتی ہے تو. جی تو بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب ایڈم آئے ہمارے گھر پہ اور اسٹیون ڈیل ڈوکا, اور ایڈم تو خیر کافی دفعہ آئے, I was part and parcel of everything that happened. میں اور عثمان ایک ہی چیز ہیں, we work together as a team. جیسے کہ ہر کپل ہوتا ہے, جیسے کہ ہر ہسبینڈ وائف ہوتے ہیں, we work together as a team. اور گھر میں کسی کا آنا تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ لیڈیز کا ڈپارٹمنٹ ہے ویسے بھی, کیونکہ ظاہری بات ہے جینٹل مین انوائٹس دیتے ہیں اور کھانا وانا سب لیڈیز ہی بناتی ہیں, یہ ہمارا کلچر ہے. تو الحمدللہ we've always worked together. اچھے کینڈیڈیٹ تھے ایڈم, اور اسٹیون ڈیل ڈوکا is a great leader. So why not support them? And that was the goal, and so we worked together, Usman and I. اور جو میرا سوال تھا اس سے ریلیٹڈ کہ پارٹی نے آپ کو انکریج کیا؟ جی بالکل کیا. مجھے ایکچولی پارٹی کا جو مینڈیٹ ہے 50% ویمن کا, اس کا ایک نام ہے, وہ ہے Ask Her to Run campaign. اور ایکچولی اس کیمپین کے جو لیڈیز ہیں ان کا میرے پاس کال آیا and they reached out to me, emails بھی آئے کہ سمیرا what can we do to assist you to make this easier for you, because we are working hard to encourage women to run, because it is hard for women to put their name on the ballot. اور عورتیں اسی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے پیچھے رہ جاتی ہیں جی, وہ ڈرتی ہیں کہ ہمارے خلاف باقاعدہ سمیئر کیمپینز چلیں گے, جیسے ابھی میرے اوپر چل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے جیسے آپ نے پوچھا کہ آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں, I am looking at this as a challenge. مجھے بہت ساری لڑکیاں دیکھ رہی ہیں, بچیاں دیکھ رہی ہیں, میں بہت ساری یوتھ کی بھی رول ماڈل ہوں, because I work with youth in Milton. I want to show them that what you should do when you are faced by a smear campaign or negativity. I take this as a challenge, I look at it in the eye and I say, come at me. Because جتنی آپ میرے اوپر smear campaign کریں گے میں اتنا hard work کروں گی, جتنی آپ میرے بارے میں ویب سائٹ بنائیں گے میں اتنے زیادہ جا کے ممبر سائن اپ کروں گی. میں پچھلے 2 دن سے صرف ممبر سائن اپ کر رہی ہوں, اس لیے کہ دیٹس ہاؤ آئی وانٹ ٹو ڈیل ود دس. آئی وانٹ مائی پیشن اینڈ مائی ڈیڈیکیشن اینڈ مائی ورک ایتھک ٹو اسپیک. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ملٹن میں الحمدللہ وی آر اے ویری ایجوکیٹڈ ریزیڈنٹس, اٹس اے ویری ایجوکیٹڈ کمیونٹی. وہ دے ہیٹ نیگیٹیوٹی, جو بھی یہ کر رہا ہے وہ اپنے آپ کو ڈیمیج کر رہا ہے. I have received so much support from supporters, calls, emails. Samira, work harder, we are with you, we have got your back. Samira, don't let this back you down. And I'm telling you, I will not back down. And that's how I face this challenge. شہزاد صاحب آپ اس میں کیا ایڈ کریں گے؟ میرا میں آپ نے سمیرا کی وہ آواز میں ان کی ڈٹرمنیشن
सुनी होगी कि शी इज़ वेरी डिटर्मिन्ड। और लिबरल पार्टी को या किसी भी पार्टी को और क्या चाहिए होता है, उनको यही लोग चाहिए होते हैं ना जो कि पैशनेट हैं। शी इज़ अ सिटिंग काउंसलर, शी हैज़ अ नेम रिकग्निशन, इन्होंने कम्युनिटी बेसिस पे काम किया है। इन्होंने ये नहीं किया कि एक हफ़्ता पहले या 2 हफ्ता पहले डिसाइड किया कि जी आई वांट टू बी अ कैंडिडेट। इनको मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, शी इज़ अ रियल ग्रास रूट्स कैंडिडेट। इन्होंने कम्युनिटी ग्रुप्स में जाके काम किया, वॉलंटियर किया, रीजन में काम किया, कई और जगह पे काम किया। तो शी इज़ रियल ग्रास रूट्स। मिल्टन को इन्होंने बहुत प्रमोट किया। तो पार्टी को, लिबरल पार्टी को और क्या चाहिए? यही लोग चाहिए ना जो कि पैशनेट हैं, अपनी वैल्यूज़ में अपनी कमिटेड हैं। तो मैं तो दोबारा उन लोगों को ये कहूँगा कि जो फेसबुक्स पे जाके नेगेटिव बातें करते हैं या विस्परिंग करते हैं बैठ के कि भाई आप आएँ और ओपनली कम्पीट करें। वो तो बैक डाउन नहीं ना कर रही, वो तो कह रही है कि मैं तो इधर हूँ, आप आएँ। पीछे नकाब पहन के और हमले करने और वेबसाइट के पीछे छुप के बातें करनी doesn't help anybody। जहाँ तक शहजाद साहब काउंसलर होने की बात है, मुझे याद है पिछले प्रोविंशियल इलेक्शन में डॉन वैली नॉर्थ की नई राइडिंग में कैथलीन ने एक सिटिंग काउंसलर से रिक्वेस्ट की कि वो उनकी कैंडिडेट बने, और वहाँ नॉमिनेशन नहीं हुआ, अपॉइंटमेंट हुआ। बिल्कुल होना तो ये चाहिए था कि पार्टी के पास अगर एक सिटिंग काउंसलर की एप्लीकेशन गई थी तो पार्टी ज़रूर अपॉइंट करती, लेकिन मुझे इसमें भी खुशी है कि समीरा को अपॉइंट नहीं किया। मैं इसके हक में हूँ कि समीरा आएँ, लड़ें, लड़कर जीतें, और जितनी ये कैंपेन हैं ये खुद ब खुद डाई डाउन हो जाएंगी। ज़ाहिर है इनका कोशिश हर आदमी करता है, तो वो कोशिश हो रही है। पर मुझे ये जो अफसोस इस बात का है कि ये चीज़ें ज़्यादातर हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी में हो रही हैं। अब दीपिका को अगर आप ले लें, दीपिका भी तो काउंसलर है मिसिसागा, जी हाँ, वेल नोन नेम। जी हाँ, उसका तो क्लेम हो गया। वो भी वही कर रही हैं, वो आ रही हैं पीपी के लिए, वो एक क्लेम भी हो गई। किसी ने उंगली नहीं उठाई कि भाई आप कल आई या वेबसाइट नहीं बनाई। ये क्यों बात हुई? ये इधर ही बात हुई जब समीरा आ रही है। जहाँ तक उंगली उठाने का है तो खैर कोशिश तो हो चुकी थी अभी कुछ दिन पहले कि दीपिका की जगह किसी और को लड़ने का मौका दिया जाए जी। लेकिन क्योंकि पार्टी ने डिसाइड किया था, सिटिंग काउंसलर है, मिनिस्टर रह चुकी है, तो पार्टी ने डिसाइड किया कि उसको क्लेम करे। तो यहाँ तो किसी को एतराज़ नहीं हुआ। और मिल्टन में मैं नहीं समझता कि ऐसे, वो जैसे आपने कहा है और मैं उसको सेकंड करूँगा कि आप अपनी प्रोफाइल पर आएँ। बिल्कुल, आप ये बताएं आपने कम्युनिटी के लिए क्या किया है एज अ होल। इट्स नॉट जस्ट पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए क्या काम किया है, आपने मिल्टन के लिए क्या काम किया है। समीरा, आपसे मैं पूछूं कि मिल्टन के लिए इन 2 सालों में आपने क्या किया? मिल्टन के लिए 2 सालों में मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने एज अ काउंसलर सर्व किया है कम्युनिटी को, और मैं बहुत सारी कमिटीज़ और बोर्ड्स पे भी बैठती हूँ, और मैंने अपना वॉलंटियर वर्क नहीं छोड़ा। ऐसा नहीं हुआ कि मैं काउंसलर बन गई तो मैंने लीजन से छोड़ दिया हो। एक्चुअली आई टुक ऑन मोर वॉलंटियर रोल्स बिकॉज मैं ये समझती हूँ कि मैं एक अच्छी काउंसलर हो ही नहीं सकती जब तक मैं अपनी ग्रास रूट से कनेक्ट ना हूँ, और ग्रास रूट से कनेक्ट होने का सिर्फ और सिर्फ तरीका वॉलंटियर करना होता है, बिकॉज वहाँ पे आपको लोगों के मसाइल, अगर मैं लीजन में काम करती हूँ तो मुझे अपने सीनियर्स के इश्यूज़ पता चलते हैं, अगर मैं यूथ टास्क फोर्स में वॉलंटियर करती हूँ तो मुझे यूथ के इश्यूज़ पता चलते हैं, मुझे अफोर्डेबल हाउसिंग के इश्यूज़ पता चलते हैं, मुझे स्कूल में ओवर क्राउडिंग के इश्यूज़ पता चलते हैं। इसी सब को लेकर मैं आगे जाना चाहती हूँ। मैं आई वॉन्ट टू हिट द ग्राउंड रनिंग एंड सर्व मिल्टन इन अ मोर बिगर एंड बेटर वे। और एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगी जो मैं पहले भूल गई, लोग समझते हैं कि ये नेगेटिव स्पीयर कैंपेन करने से शायद पार्टी मेरे खिलाफ कोई एक्शन लेगी, विच इज़ सो कॉमिकल, बिकॉज मेरी जो नॉमिनेशन पैकेज गई है उसमें मैंने ओपनली अपना सारा वॉलंटियर एक्सपीरियंस लिखा है। एक तो इसलिए कि मैं ट्रांसपेरेंसी में बिलीव करती हूँ, सेकेंडली इसलिए कि आई एम वेरी प्राउड ऑफ माई वॉलंटियर वर्क, इट हैज़ गॉटन मी वेयर आई एम। और ख़ास तौर से इस पेंडेमिक के ईयर में जबकि हमारी पूरी इकॉनमी स्ट्रगल कर रही है, हमारी कंट्री, हमारा प्रोविंस, हमारा टाउन स्ट्रगल कर रहा है, आई थिंक I will be an valuable asset for the Liberal Party because I'm someone who has connection across borders, across party lines. I know a lot of people everywhere, and I think that will help Stephen Del Duca in his campaign. And for that reason, big community influencers like
Councillor Zishan Hamid has provided his endorsement for me. Deepika Dimala is one of my mentors, उनकी endorsement है मेरे पास. Rory Nissan एक बर्लिंगटन के काउंसलर हैं, उनकी endorsement है. तो ये मेरे पास endorsement lineup रिक्वेस्ट करने से नहीं हुई हैं, ये मुझे खुद ऑफर हुई हैं कि समीरा वी वांट टू पुट आवर नेम ऑन योर कैंपेन बिकॉज वी बिलीव इन यू एंड वी बिलीव दैट यू कैन अचीव अ लॉट फॉर द कम्युनिटी. तो ये मैं ऐड करना चाह रही थी थोड़ा सा. स्टेसी न्यूमैन की भी आपके पास एंडोर्समेंट इज वन ऑफ सबसे पहले मैंने उनकी एंडोर्समेंट देखी. वो मेरी वन ऑफ माय स्ट्रॉन्गेस्ट एलाइज सपोर्टर्स और टीम वर्कर हैं मेरी वो. और वी आर ऑल वर्किंग हार्ड टुगेदर टू गेट सम बेटर रिजल्ट्स फॉर आवर कम्युनिटी. एट द एंड ऑफ द डे इट्स अबाउट मिल्टन. और नॉमिनेशन में आपने सिर्फ एक कम्युनिटी को टारगेट किया है कि वहाँ से वोट निकालने, या आप का वास्ट इस सिलसिले में नज़र है कि सारी कम्युनिटी को इन्वॉल्व करना? बिल्कुल, इसकी ओवरऑल स्कोप और अप्रोच रखी है जैसे कि मैंने अपनी काउंसलर रन में रखी थी, बिल्कुल वही अप्रोच रखी है. रीचिंग आउट टू एवरीबडी एंड एनीबडी हु आई नो थ्रू अ कॉन्टैक्ट और पर्सनली और आई नो इज अ लिबरल प्रोग्रेसिव वैल्यूज सपोर्टर, तो हुज वैल्यूज अलाइन विद माई वैल्यूज. तो इस तरह रीच आउट करके आई बीन एबल टू गार्नर माई सेल्फ अ वेरी गुड नंबर ऑफ सपोर्टर्स. जी शहजाद साहब. मेरा में दूसरा एक और जो चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि मिल्टन जो है वो उनमें कम्युनिटी स्पिरिट बहुत है. जी हाँ. जो कि आपको, क्योंकि मिसिसागा एक बड़ी सिटी बन गई है तो यू डोंट फील दैट मच, लेकिन जब आप मिल्टन में जाते हैं आप देखते हैं कि पीपल आर वेरी पैशनेट अबाउट देयर सिटी, देयर टाउन, या जो भी कहना चाहें. और इसकी बड़ी एग्जांपल ये है कि एक चीज़ मेरा जो भूल गई है कि इन्होंने एक विजिल ऑर्गेनाइज की थी. मैं और आप उसका पार्ट भी थे. हम गए थे, उसमें हमने पार्टिसिपेट किया था. और जब हम मिसिसागा से गए मिल्टन में, एंड वी वर सो सरप्राइज कि इतने लोग आए हुए थे विजिल के ऊपर, एंड शी वाज द पर्सन बिहाइंड दैट विजिल. और उधर से ही क्या कहते हैं, आपको लगा कि भी कम्युनिटी दे आर रियली टुगेदर. मेरे ख्याल में शायद यही वजह है कि जो विजिल हुआ उसके बाद लोगों ने समीरा को पहचानना शुरू किया, और वो मेरे ख्याल में आज तक वो लोग जो, होता क्या है शहजाद साहब, मैं ज़ाहिर है बहुत अरसे से आप और हम इस पॉलिटिक्स के गेम में हैं, हम जानते हैं कि लोग जो पुराने बैठे होते हैं, जो आप अगर मैं उर्फ़ आम में कहूँ कि चाचे मामे बने हुए होते हैं सियासत के, वो किसी को भी नए बंदे को अंदर आने नहीं देते हैं. वो चाहते हैं कि बस उनकी चौधराहट बरकरार रहे, चाहे वो किसी भी हवाले से हो, चाहे वो ये कहें कि इतनी फैमिलीज़ को हमने मूव किया है तो इसलिए हमारी चौधराहट है, चाहे वो ये कहें कि हम पहले रहते थे ये बाद में आए हैं इसलिए चौधराहट है, किसी भी हवाले से हो, वो मतलब बर्दाश्त करते नहीं हैं. शायद हो सकता है यही सारे अवामिल मिलकर समीरा के ख़िलाफ़ हों. मेरा ये ख्याल है आसिफ भाई कि ऐसी मेरे ख्याल में कोई बात नहीं है. मेरा ये ख्याल है कि ये सिर्फ 2-4 लोग हैं. आई डोंट नो व्हाई दे आर डूइंग दिस, लेकिन कोई मेरे ख्याल में मिसकम्युनिकेशन या मिसकंसेप्शन है, एंड आई विल वर्क हार्ड टू क्लियर दैट एज वेल. मैं इस वक्त अपनी कैंपेन में फोकस्ड हूँ, बहुत ज़्यादा मेंबरशिप में फोकस्ड हूँ. वंस आई एम डन विद दिस, आई विल ट्राई टू सीक दीज पीपल आउट, सिट डाउन विद देम एंड सी के क्या इश्यूज़ हैं, क्या मिसकंसेप्शंस हैं, एंड सी वी कैन वर्क आउट अ बैलेंस, बिकॉज आई थिंक दैट इज़ व्हाट ट्रू लीडरशिप इज़ ऑल अबाउट, इज़ ट्राइंग टू अंडरस्टैंड ईच अदर्स पॉइंट्स ऑफ व्यूज़. और अगर नहीं होता है तो नहीं होता, बट आई विल मेक माई ओन एफर्ट. नहीं, पर चक्कर है कि आप रीच आउट तो उन लोगों को करें ना जो जिनका आपको पता हो, और जो लोग पीछे बैठ के छुपके वेबसाइट बना रहे हैं वो तो नहीं सामने आ रहे कि तो नहीं, मैं यही कहने जा रही थी, इसीलिए आपके चैनल के थ्रू मैं उनको इनवाइट करती हूँ ठीक कि आप प्लीज डोंट हाइड बिहाइंड एन एनोनिमस वेबसाइट और एनोनिमस फेक फेसबुक प्रोफाइल्स. आई एम हियर, यू नो वेयर टू फाइंड मी, come and talk to me. We will work something out, because I think it takes courage to put your name on the ballot. I think people are watching me, how I react to this. I cannot control what you think about me. I can control how I react to this. And I'm going to react to this with courage and passion. And लेकिन my doors are always open for communication. अगर आप देख रहे हैं जो भी आप लोग चला रही हैं smear campaign, I'm available whenever you want to talk to me. और में आपने बात ठीक की थी कि वी शुड इवन ड्वेल टू मच कि ये थोड़े से 4-5-10 लोग जो हैं
4-5 से ज़्यादा लोग भी नहीं हैं. पॉजिटिविटी आपकी कैंपेन में बहुत है. देयर इज़ ऑल काइंड्स ऑफ पीपल हु आर इन्वॉल्व इन योर कैंपेन. सो लेट्स वर्क टुवर्ड्स के भी उसको एम्फसाइज करें कि कितने लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं एंड दे आर विलिंग टू गो आउट एंड वर्क फॉर यू ऑन द कैंपेन नॉमिनेशन डे. और उससे पहले जो काम होने वाला है, This lot of hard work is going into that. So absolutely, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि you know you can put your name on the ballot, right? You have that option. I have the option. Yeah. ठीक. और कुछ ऐड करेंगी समीरा, वरना कैमरा आपके सामने है, आप मिल्टन के लोगों को कुछ मैसेज दें अपने बारे में. जितना आप बता चुकी हैं, अगर उसमें कुछ ऐड करना चाहें ज़रूर करें. मैं लोगों को मैसेज यही दूंगी कि प्लीज़ आप लोगों ने जिसने भी मेंबरशिप साइन अप की है, बस अब वोटिंग का डे करीब आ रहा है. प्लीज़ मेरे मैसेजेस को, मेरी टीम के मैसेजेस को देखते रहिएगा. हम आपको गाइडेंस देते रहेंगे कि वोटिंग का प्रोसेस क्या है. वोटिंग का प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है बिकॉज इट्स अ पेंडेमिक ईयर, तो मेरा फोकस इसी के ऊपर है. आपका सपोर्ट चाहिए मुझे, और आपकी सपोर्ट के साथ इंशाल्लाह वी विल गेट दिस डन. थैंक यू. शहजाद साहब. जी असद साहब, मैं तो वही मैसेज दूंगा जो पिछली दफ़ा मैंने मैसेज दिया जब राना साहब इधर थे. मैंने उसको भी ये कहा था कि आपका राइट है और कि आप जाके वोट करें और जिसको मर्ज़ी वोट करें, एंड यू शुड वोट, बी इन्वॉल्व. लेकिन मैंने उसको भी ये बात की थी कि जब आप वोट करने जाएं तो आप कंपेयर करें डिफरेंट कैंडिडेट्स को, खुद बैठ के कंपेयर करें, उनकी अकम्पलिशमेंट्स देखें, उनके रेज्यूमे देखें और फिर डिसाइड करें कि कौन सा बेहतर कैंडिडेट है. और मेरी नज़र में, जैसे मैंने पहले कहा था, उसका राना साहब वाज द बेटर कैंडिडेट, और इस वक्त मैं यही कहूँगा कि समीरा इज़ अ मच बेटर कैंडिडेट फॉर मिल्टन, एंड शी इज़ गोइंग टू विन इंशाल्लाह, एंड शी इज़ द विनिंग कैंडिडेट. और कम एंड जॉइन द विनिंग टीम. थैंक यू शहजाद. जी नाजरीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम. आपने मैसेजेस भी सुन लिए, आपने समीरा से उनकी अपनी प्रोफाइल और उनके इरादे भी मालूम कर लिए. जैसा कि हम पिछले प्रोग्राम्स में आपसे कहते रहे हैं कि आप वोट ज़रूर करें लिबरल की इस नॉमिनेशन में. कंज़र्वेटिव का, जैसे मैंने पिछले सेगमेंट में आपको कहा कि कंज़र्वेटिव के 72 कैंडिडेट तो अक्लेम हो चुके हैं जो ऑलरेडी उनके मेंबर पार्लियामेंट हैं, जिसमें मिल्टन भी शामिल है. मिसिसागा, स्कारबरो के तमाम कैंडिडेट्स वो डिसाइड कर चुके हैं कि यही लोग उनके आगे भी कैंडिडेट होंगे. आपके पास चॉइस है कि आप लिबरल नॉमिनेशन के लिए समीरा अली को आगे भेजें, क्योंकि जैसा कि लिबरल का इस वक्त जो लिबरल के लीडर हैं उनकी ख्वाहिश भी है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन को आगे लेकर आएँ. और समीरा वाहिद इस मिल्टन की राइडिंग में बैलेट पर हैं, और भी लोग हैं. हम सब को कहेंगे कि वो हमसे रब्ता करें. अगर उन्हें अपने बारे में कोई मैसेज देना है, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है. इससे पहले मिल्टन की राइडिंग से खुर्शीद खान साहब हमारे प्रोग्राम में आ चुके हैं, उन्होंने भी अपना मैसेज दिया था. सिर्फ डिसाइड मिल्टन के लोगों को करना है. और मैं फिर एक बार उन लोगों को जो नेगेटिविटी की कैंपेन चला रहे हैं, जो नेगेटिविटी पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, मैं सिर्फ उनसे ये कहना चाहूँगा कि आप इन नेगेटिविटी की बजाय इससे ऊपर उठें. कम्युनिटी को बहुत ज़रूरत है कि हमारी ख़वातीन आगे आएँ. सिर्फ विमेन एम्पावरमेंट का नारा लगाना कोई हल नहीं है. आप विमेन एम्पावरमेंट दिखाएं, आप उनको वोट दें ताकि हमारी ख़वातीन इनकरेज हों. अभी आपके पास एक और चॉइस है मिसिसागा में, लेक शोर में, जैसा कि मैंने कहा, आप वहाँ से कोशिश करें कि वहाँ से भी कोई खातून आएँ. और इसके साथ ही नाजरीन, हम आपसे इजाज़त चाहेंगे. अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी. अल्लाह आपका हामी व नासिर. शब बख़ैर.